ہم نے بڑا معمولی سمجھا بندوں کی آنکھ. آئیے تیسری روایت, صحیح بخاری کی حدیث ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرا دل چاہتا ہے, مطلب کچھ لوگ ایسے تھے اس زمانے میں جو مسجد میں آ کر با جماعت نماز نہیں پڑھتے تھے, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میرا دل چاہتا ہے ایک دن اذان دی جائے اور میں امامت کو آگے نہ بڑھوں, کسی نوجوان کو آگے بڑھا دوں, پھر میں نکلوں محلے کے اندر اور جا کر لوگوں کو لکڑیاں جمع کرنے کا حکم دوں اور ان لوگوں کے گھروں کو آگ لگا دوں جو لوگ بنا کسی شرعی عذر کے مسجد میں نماز نہیں پڑھتے ہوئے گھر میں پڑھتے ہیں, مطلب کوئی ان کے ریزن نہیں ہے, کوئی ریلی مطلب دینی کوئی عذر نہیں, پھر بھی گھر میں پڑھتے ہیں, گھر جلا دوں. کون؟ جو باجماعت نماز نہیں پڑھتے, پڑھ تو رہے ہیں لیکن باجماعت نہیں. باجماعت نماز کی کتنی اہمیت ہوئی, آپ جلانے کا کہہ رہے ہیں, میرا دل چاہتا گھر کو آگ لگا دوں ان کی. اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحیح مسلم